अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। डॉक्टर गसाला ताहिर, लाइफ मैनेजमेंट कोच। आज का हमारा टॉपिक है बच्चों की तालीम और तरबियत के हवाले से, पेरेंटिंग के हवाले से। जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मेरे पास आता है कि आजकल वालिदैन को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस को फेस करना पड़ रहा है बच्चों की तरबियत के हवाले से। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि बच्चों को पुरएतमाद कैसे बनाया जाए। तो आज हम इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे। आज हम सिर्फ 2 पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। ऊपर मेहनत करें और उनकी अच्छी तरबियत करें, अच्छी तालीम दिलवाएं। लेकिन हम देखते हैं कि कुछ बच्चे जो हैं वो आज के दौर में अगर हम देखा जाए तो पेरेंटिंग जो है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुकी है। बच्चों के शऊर में इजाफे के साथ साथ वालिदैन को भी पेरेंटिंग के तरीक़ों में तब्दीली की ज़रूरत है। आज हम जिस चीज़ पर बात करेंगे वो 2 पॉइंट्स हैं, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट और दूसरा हमारा पॉइंट है सेट बाउंड्रीज़। तो इन 2 पॉइंट्स को हम आज डिस्कस करेंगे और जिसके हवाले से हम देखेंगे कि इन्हें हम कैसे समझ सकते हैं। तो अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए, उनकी बेहतर तरबियत के लिए हमें जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है वो है पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट क्या है? 1957 में पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की जो टर्म है वो B.F. सिकनर ने इसका पहली बार इस्तेमाल किया। और क्या है पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट? द प्रोसेस ऑफ इनकरेजिंग इस्टेब्लिशिंग ऑफ बिहेवियर। एक पॉजिटिव बिहेवियर को इस्टेब्लिश करने के लिए जो मेहनत की जाती है वो कहलाती है पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। अगर मेहनत के नतीजे में बेहतर रिज़ल्ट मिलता है तो मेहनत जो है वो जारी रहती है, आगे बढ़ती है, मज़ीद उसमें इजाफा होता है, अच्छा रिज़ल्ट जो है वो मज़ीद बेहतर होता चला जाता है और बिहेवियर के अंदर मुसलसल तब्दीली आती रहती है। लेकिन अगर जो रिज़ल्ट है वो बेहतर ना मिले तो फिर मेहनत से इंसान जो है वो थोड़ा सा गाफिल हो जाता है और मेहनत वो कम कर देता है। तो इस तरह से बच्चे को मेहनत का आदी बनाने के लिए और उसे मुसलसल जो है वो कामयाबियों की तरफ लेकर जाने के लिए ज़रूरत इस चीज़ की होती है कि हम बच्चे को पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की तरफ लेकर जाएं और उसकी कामयाबी को ना सराहें बल्कि उसकी मेहनत को सराहें। जिस हवाले से उसने कामयाबी हासिल की है उस चीज़ को हमें अहमियत देनी है कि तुमने मेहनत की थी इसलिए तुम्हारा रिज़ल्ट अच्छा है, तुमने पढ़ाई पर फोकस किया था, पढ़ाई पर ध्यान दिया था, तवज्जो से पढ़ा था, इसलिए तुम्हारे नंबर अच्छे आए कि मेहनत की थी, तुमने समझने की कोशिश की थी। अगर हम बच्चे को ये कहते हैं कि तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, तुम्हारे नंबर अच्छे आते हैं, तो बच्चा ख़ुद पसंदी का शिकार हो जाता है और वो ये समझता है कि वो बहुत अच्छा बच्चा है, उसके नंबर हमेशा ही अच्छे आएंगे, या ना भी आएँ तो वो एक अच्छा बच्चा है, उसे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो हमें कोशिश ये करनी है कि बच्चे के अंदर ऐसी हैबिट्स को डेवलप करें जो उसे मज़ीद इम्प्रूवमेंट की तरफ लेकर जाएँ और उसके अंदर जो है वो लम्हा लम्हा तब्दीली को लेकर आएँ और उसी की आदत व अतवार उसके मिजाज को मज़ीद बेहतरी की तरफ लेकर जाएँ और मुसलसल ये सफ़र जारी रहे, इसको रुकना नहीं है। हम मेहनत पर तवज्जो देंगे, उसकी जो क्या कहते हैं रिज़ल्ट है, नतीजा जो है उसकी तारीफ़ नहीं करेंगे, उस पर फोकस नहीं करेंगे, बल्कि हम मेहनत के ऊपर फोकस करेंगे। मुस्तकिल मिजाजी की बच्चे के अंदर आदत को डेवलप करेंगे ताकि मुसलसल मेहनत करे और उसके नतीजे में मुसलसल उसके जो नताइज हैं वो बेहतर से बेहतरीन की तरफ चलते चले जाएँ। तो इस चीज़ का हमें ख्याल रखना है कि हमें बच्चे को इनकरेज करना है, उसकी हिम्मत बढ़ानी है, उसको हौसला बढ़ाना है, लेकिन उसको हमें तारीफ़ के नतीजे में उसको हमें एक माज़ूर शख्स में तब्दील नहीं कर देना कि इतनी ज़्यादा तारीफ़ की जाए कि वो मेहनत से ही जी चुराने लगे और उसको ऐसा लगे कि मैं तो पहले ही बहुत अच्छा हूँ, मुझे ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। तो हम तरक्की को मतलब आगे बढ़ाएंगे, उसके कमाल को हम डिस्कस नहीं करेंगे, बल्कि हम छोटी छोटी कामयाबियों को भी उसकी सराहेंगे हमेशा। यानी कि अगर कामयाबी है या नाकामी है, हम उसकी कोशिशों को सराहेंगे, हम उसके रिज़ल्ट पर फोकस नहीं करेंगे कि तुम नाकाम हो गए हो इसलिए कि तुम जो हो वो अच्छे बच्चे नहीं हो। इस तरह की बात हमें नहीं करनी, बल्कि हमें क्या करना है कि बच्चे को ना अच्छा कहना है ना बुरा कहना है, उसकी हमें कामयाब जो उसने एफ़र्ट्स की हैं, जो उसने मेहनत की है, उसे हमें जो है वो इनकरेज करना है, उसकी हमें हौसला अफजाई करनी है, उसे हमें एक अज़्म और इरादे में तब्दील करना है। तो हम मज़बूत अपनी जो मतलब लैंग्वेज है, अपनी जो ज़बान और अल्फाज का मज़बूत इजहार है, उसके ज़रिए हम बच्चे के अंदर मुसलसल तब्दीली ला सकते हैं और नताइज को हम बेहतर से बेहतरीन कर सकते हैं। और जो भी शख्स हमारे सामने मौजूद है उसे हम उसकी दिलचस्पियों के साथ मुंसलिक करेंगे, उसको ये बताएंगे कि उसकी जो दिलचस्पियां हैं वो मज़ीद बढ़ सकती हैं, उनमें मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है,
اس کے ساتھ ہم مزید بچے کو بہتری کی طرف لے کر آئیں گے. تو اس کے لیے مسلسل محنت کرنی ہوگی، آگے بڑھنا ہوگا اور بچے کو ہمیں لمحہ لمحہ یہ بات سمجھانی ہوگی. اسی طرح سے دوسرا ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ ہے سیٹ باؤنڈریز، کہ ہمیں بچے کے ساتھ کچھ اپنی حدود کو متعین کرنا ہے، باؤنڈریز بنانی ہے. اور مؤثر جو بھی ہماری مطلب ایک کمیونیکیشن ہے، ایک اچھی کمیونیکیشن کے لیے ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ ہم بچے کے ساتھ ایک باؤنڈریز اپنی سیٹ کریں، بچے کو یہ چیز سکھائیں، اسے ڈسپلن کریں، اسے یہ بات سمجھائیں کہ وہ اپنی کسی بھی چیز کا اظہار کرنا چاہتا ہے اپنی ضروریات کے حوالے سے، اپنے خواہشات کے حوالے سے، تو اس کو ادب اور احترام کے ساتھ بات کرنی ہے. والدین کا جو ایک رتبہ ہے، والدین کی جو ایک اہمیت ہے وہ اس کی نظر میں ہونی چاہیے، اور بچہ اپنی بات والدین سے ضرور کر سکے جو بھی اس کے دل میں بات ہے، لیکن اس کو ساتھ اس کے اندر ضد کا عنصر نہ ہو. والدین کے درجے میں اور بچوں کے جو مطلب اختیارات ہیں اس کے اندر جو فرق موجود ہے وہ بچے کو شروع سے سکھائیں گے، اس کے اندر اپنی جو ویلیوز ہیں انہیں بچے کو سمجھائیں گے تاکہ ہم ایک بہتر معاشرے کو تشکیل دے سکیں، اور جو بچے کے احساسات اور جذبات ہیں ان کا بھی خیال کریں گے، اور جو ہماری خاندانی روایات اور ہمارے خاندانی ویلیوز ہیں وہ بھی ہم بچے کو سکھائیں گے. ویلیوز ہر طرح کی ہو سکتی ہیں، ہماری خاندانی ویلیوز بھی ہو سکتی ہیں، ہماری جو سوشل ویلیوز بھی ہو سکتی ہیں، ہماری مذہبی ویلیوز بھی ہو سکتی ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ شروع سے اگر ہم بچے کو سکھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں اور ہم اس چیز کے اوپر فوکس کرتے ہیں کہ اپنی جو بھی ہماری ویلیوز ہیں، جو ہماری باؤنڈریز ہیں، کچھ ہمیں لمیٹیشنز مذہب نے دی ہوتی ہے، ہماری کچھ معاشرے نے دی ہوتی ہے، کچھ ہماری فیملی نے دی ہوتی ہے، تو ہم وہ سارے جو ہمارے قوانین ہیں اور جو ہمارے اصول ہیں، ضوابط ہیں، قواعد ہیں، وہ ہم بچے کے اندر شروع سے ہی اسے ہم داخل کریں گے تاکہ بچہ جو ہے وہ ان قوانین کی ان پاسداری کو اپنے لیے ضروری سمجھے، تاکہ ہم ایک ہمارے والدین اور بچوں کے درمیان کسی قسم کا کلیش نہ ہو، آپس میں ان کا ایک لڑائی جھگڑے کا ماحول کریٹ نہ ہو، بلکہ والدین اور بچے اپنی اپنی حدود کو جانتے ہوں، پہچانتے ہوں کہ والدین کی حدود کیا ہیں اور بچے کی حدود کیا ہیں. والدین ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں گے اپنی باؤنڈری سیٹ کرتے ہوئے کہ بچے سے اونچی آواز میں بات نہ کریں. جو بھی بات ان کو منوانی ہے بچے سے، اپنی کوئی بھی مطلب بچے کی اصلاح کرنی ہے، بچے کو بہتری کی طرف لے کر آنا ہے، لیکن بہت محبت کے ساتھ، بہت پیار کے ساتھ، بہت ہی خلوص کے ساتھ. بچے کو ڈانٹ ڈپٹ کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے، اسے مارنا تو کسی بھی صورت میں نہیں ہے. یہ ساری چیزیں باؤنڈری کے اندر آ جائیں گی کہ بچوں کے ساتھ ہمیں گفتگو کیسے کرنی ہے، بچوں کا کھیل کے ٹائم اوقات کیا ہیں، بچوں کے پڑھائی کے اوقات کیا ہیں، اور اس پر ہمیں بچوں کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کرنی ہے. اور جو بھی حدود ہماری مقرر ہوتی ہیں، جو بھی ہمارے قواعد و ضوابط ہوتے ہیں، ان کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہے. یہ چیز اگر شروع سے بچوں کے اندر شامل ہوگی تو پھر بچے جو ہیں والدین کا احترام بھی کریں گے اور ان کی بات بھی مانیں گے. ہمیں بچوں کو یہ بتانا ہے کہ ان کو کرنا کیا ہے. عموماً ہم یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ یہ کام نہیں کرو، باہر نہیں جاؤ، کھیل لو نہیں، شور نہیں کرو. ہم اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، الفاظ استعمال کرتے ہیں. تو ہمیں اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ ہمیں بچے کو یہ نہیں بتانا کہ وہ انہیں کیا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان کو یہ بتانا ہے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں. انہیں آپشنز دیں گے، انہیں چوائس اس طرح کی دیں گے کہ ان دو چیزوں میں سے کسی ایک چیز کو انہیں چوز کرنا ہے. پڑھنے کے لیے تمہارا یہ والا ٹائم جو ہے یہ بیسٹ لگ رہا ہے تمہیں، یا یہ ٹائم بیسٹ لگ رہا ہے. تو اس طرح سے جب ہم ان کو چوائس دیں گے کہ دو میں سے کسی ایک ٹائم کو چوز کرنا ہے، تو وہ پھر ہمیں اس کا پازیٹیو جو ہے وہ ایک ہمیں امپیکٹ نظر آئے گا بچوں کی زندگی پر بھی اور اپنے معاملات کے اندر بھی. تو بچوں کی تربیت جو ہے اس میں والدین کو خود بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ہمت کا مظاہرہ کرنا ہے، بلکہ اپنی ہی اصلاح کرنی ہے. جتنی والدین اپنی اصلاح کریں گے اتنا ہی بچہ بھی جو ہے وہ بہتری کی طرف رہے گا. بچہ جو چیخنا، شور کرنا، رونا، ضد کرنا، وہ اسی طریقے سے سیکھتا ہے کہ جب ہم بچے کے ساتھ ضد کرتے ہیں، اس کے ساتھ ہم ڈانٹ ڈپٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو بچہ بھی انہی چیزوں کو سیکھ لیتا ہے. تو آج ہم نے یہ صرف 2 پوائنٹس ڈسکس کیے ہیں پیرنٹنگ کے حوالے سے، پازیٹیو ری انفورسمنٹ اور سیٹ باؤنڈریز. اور نیکسٹ انشاءاللہ ویڈیو میں ہم مزید 2 پوائنٹس کو ڈسکس کریں گے. اس طرح سے 2-3 ویڈیوز میں ہم اس ٹاپک کو کور کریں گے، کیونکہ ایک لائف کوچ کی حیثیت سے پیرنٹنگ کے حوالے سے بے شمار لوگ میرے پاس آتے ہیں اور ان کے جو سوالات ہوتے ہیں انہی کی روشنی میں نے یہ ویڈیو تیار کی تاکہ ہم جو ہیں وہ اس بات کو سمجھ سکیں کہ بچوں کے مسائل کیا ہیں اور والدین کو آج کل کن چیلنجز کا سامنا ہے اور ان چیلنجز سے انہیں کیسے نبرد آزما ہونا ہے، کیسے اس سے ان کو باہر نکلنا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ انشاءاللہ ویڈیو میں آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی، اس میں ہم اسی کو مزید آگے ڈسکس کریں گے. بہت شکریہ ان لوگوں کا جو ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں. اللہ حافظ.